جو شخص یہ کلمہ ایک مرتبہ کہے اس کے لیے 20 لاکھ نیکیاں لکھی جاتی ہے۔ چونکہ رمضان کا مہینہ ہے، اس لحاظ سے ہر اعمال کا ثواب 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ جو شخص رمضان میں اس کلمے کو ایک مرتبہ پڑھے گا اسے 14 کروڑ نیکیاں ملیں گی۔ وہ کلمہ یہ ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احداً صمداً لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد۔ اور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے، اور جب تک لوگ اس کلمات کو پڑھتے رہیں گے آپ کو اور مجھے اربوں نیکیاں اعمال نامے ملتی رہیں گی انشاءاللہ۔